अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। मुझे उम्मीद है कि आप लोग जहाँ होंगे खैरियत से होंगे और बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज हम आतिशे इश्क को पढ़ेंगे। आतिशे इश्क मोहब्बत की एक ऐसी दास्तान जो दिलों को जलाती नहीं बल्कि एक करती है। कहते हैं कि इश्क एक रोशनी है और ये रोशनी जब दिल में उतरती है तो सबसे पहले दिल को ही जलाकर राख करती है। ये वो आग है जो सुकून छीन लेती है मगर ज़िंदगी बख्श देती है। ये वो आग है जो फना के दहाने तक ले जाकर मोहब्बत को अम्र दरिया में गर्क कर देती है। ये कहानी है इस आतिश की जो ताहियांग खानज़ादा के सीने में भड़क उठी थी। एक ऐसे मर्द की जिसके गुरूर ने कभी किसी के सामने सर नहीं झुकाया मगर एक औरत के सामने वो अपना दिल हार बैठा था। महक चौधरी, वो औरत जो इसके जुनून, इसके लम्स और इसकी बेताब मोहब्बत का सामना बड़े हौसले से के साथ करती है। ये आग इन्हें जला भी देगी और निखार भी देगी। ये इश्क इन्हें जुदा भी करेगा और अम्र भी, क्योंकि आतिशे इश्क वो आग नहीं जो बुझ जाए। ये वो शोला है जो दिलों को राख बनाकर मोहब्बत को ज़िंदा रखता है। बहुत बातें करती हूँ ना मैं। इससे पहले कि आप लोग मेरी बातों से बोर हो जाएं, आज की एपिसोड स्टार्ट करते हैं। लेकिन इससे पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी हर नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंचे। और हाँ, वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर भी किया करें यार। आज की एपिसोड स्टार्ट करते हैं इस दुआ के साथ कि खुदावंद करीम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, आमीन। आज मेरा थोड़ा गला और ख़राब हो चुका है तो प्लीज़ थोड़ा सा एडजस्ट कर लें। आई नो आवाज़ आज बहुत बुरी है लेकिन आप लोगों को तो बर्दाश्त करनी पड़ेगी। अगर आप लोग बर्दाश्त नहीं करेंगे तो कौन करेगा। तो चलें जी, एपिसोड स्टार्ट करते हैं। आतिशे इश्क एपिसोड नंबर 31। अबीहा की शादी बड़ी धूमधाम से की गई थी, सारी रस्मों रिवाजों के साथ। आलियान चौधरी की सारी खुशियां वापस लौट आई थीं सिर्फ एक वजूद की वजह से। और इस दौरान हमीदा चौधरी ने भी कोई नई गड़बड़ नहीं की थी। शादी के एक हफ्ते बाद वो दोनों इस वक्त यूनी में मौजूद थे, लेकिन वो बंदा अपनी पढ़ाई को बिल्कुल फरामोश किए हुए था। इसके गिर्द बमरे की तरह मंडलाता रहता था। आधे से ज़्यादा दिन इसका महक चौधरी की क्लास में गुजरता। इस दौरान टीचर्स की डांट फटकार भी पड़ती थी, लेकिन जिसे असर हो जाए वो ताहियांग खानज़ादा नहीं। शादी की रस्मों के बाद वो फिर से अपने माँ बाप से लाताल्लुक़ हो चुका था। वो उन्हें शादी में भी सिर्फ महक चौधरी की ज़िद पर लाया था। शादी के दौरान आलियान चौधरी आरियान खानज़ादा में बहुत कम बात हुई थी। वो भी सिर्फ ज़माने को दिखाने की खातिर। बीजान और दाजान ने बहुत इसरार किया था कि इन्हें भी अब महक की रुखसती दे दें, लेकिन आलियान चौधरी इसका फ़ैसला अपनी बेटी पर छोड़ चुके थे, जिसने बड़े महज़्ज़ब तरीके से रुखसती से इनकार किया था। वजह अभी दोनों की दूरी एजुकेशन थी, जो सिकंदर खानज़ादा को किसी हद तक मुनासिब ही लगी थी, इसलिए वो खामोश हो गए थे। और वैसे भी अभी आरियान खानज़ादा की गर्दन में पड़ा हुआ सरिया निकलना बाकी था। वो इस वक्त भी उसकी क्लास में मौजूद था। चूँकि वो फाइनल ईयर का स्टूडेंट था तो उसे अपने चंद साथी स्टूडेंट्स के साथ छोटी क्लासों को ऑब्ज़र्व करने की ड्यूटी दी गई थी। वो उसके साथ बैठे बजाय क्लास के उसे ऑब्ज़र्व करने में बिज़ी था। वो अपनी नज़रें एक पल के लिए भी उसके चेहरे से नहीं हटा पा रहा था। सारी क्लास इन दोनों की तरफ मतवज्जो थी। वो जब भी नज़र उठाकर उसकी तरफ देखती तो उसे फ्लाइंग किस पास करते आँख विंक करता तो वो लाल गुलाब बनती नज़रें झुका जाती। इसने कहा था वो इन हैज़ल ग्रीन आँखों में अपना अक्स देखना चाहता है, सो वो जी भर कर देख रहा था। यूनिवर्सिटी में बहुत से चेहरे ऐसे थे जो इस रिश्ते से जेलिस भी थे। इनमें ही वो दो नाम तो पहले ही आप लोग जानते हैं, लेकिन एक एंट्री जो आज हुई है वो अनोखी ही थी। लैला दुरानी, ताहियांग खानज़ादा की बचपन की दोस्त। वो बहुत अरसा पहले अपने वालिदैन के साथ अब्रॉड चली गई थी, अब फिर से वापस लौट आई थी और आते ही सीधी यूनिवर्सिटी पहुंची थी। वो यहाँ पर सबकी ही फेवरेट थी अपनी काम तबीयत की वजह से। एक तो खूबसूरती में कमाल और दूसरे बेइंतहा दौलत। और वो कहते हैं ना कि जब हुस्न और दौलत दोनों ही मिल जाएं तो अच्छों में भी गुरूर आ जाता है। कुछ ऐसा ही होने वाला था अब। मिसिस खान, बहुत बड़ा जुल्म किया है आपने इस गरीब पर। मेरी मोहब्बत और नरमी का कुछ ज़्यादा ही फ़ायदा उठा रही हैं आप। वो इस वक्त यूनी के कैंटीन में मौजूद थे। इनके सामने टेबल पर पिज़्ज़ा और कोक रखी थी, जिसे अभी तक दोनों में से किसी ने भी हाथ तक नहीं लगाया था। इन दोनों में जब भी इस मौजू पर बहस होती तो वो अच्छी खासी तकरार के बाद भी अधूरी ही रह जाती और मिस्टर खानज़ादा को ही अपनी हार माननी पड़ती। मैंने आपको कितनी दफ़ा कहा है कि जब तक हमारी एजुकेशन कंप्लीट नहीं हो जाती हम इस बारे में बात नहीं करेंगे, लेकिन मजाल है जो आपको भी असर हो जाए, वो भी अपने नाम की एक
जानती हैं ना कि आपके बिना नहीं रह सकता, इसलिए इतने नखरे दिखाती हैं। वो रूठे लहजे में अब बोला था। तो इसमें क्या बुरा है, अपने हबी को नखरे दिखाती हूँ ना, किसी और को तो नहीं ना। और क्या आप मेरे नखरों से तंग आ गए हैं अब वो रूठे अंदाज में मुंह बसोरते हुए पूछने लगी थी। अरे हमारी इतनी मजाल कहाँ, दिखाइए नखरे दिखाइए, जितने जी चाहे नज़र नखरे दिखाइए। आपके नाज नखरे नहीं उठाएंगे तो मर नहीं जाएंगे। वो फिर शरारती और बेबाक हुआ था। हेलो वी, कैसे हो? इन दोनों में अभी बहस हो रही थी कि पीछे से आती नस्वानी आवाज़ ने इन्हें चौंका दिया था। ये कौन है जो आपको इतना फ्रैंकली बुला रही है? ऐसे तो मैंने भी कभी नहीं बुलाया। वो उसे घूरते हुए पूछने लगी थी। आई डोंट नो, उसने दोनों हाथ खड़े करते घबराते हुए कहा था। डोंट नो के बच्चे मुझे इतनी जल्दी भूल गए, वो लड़की उसके कंधे पर चपत रसीद करते बोली थी। ताहयान खानज़ादा ने खड़े होते पीछे मुड़कर देखा। अरे लैला, तुम वापस कब आई? वो इस लड़की को देखते हुए अब बोला था। बिल्कुल उसी टाइम पर जिस टाइम पर तुम मुझे भूल चुके हो, वो अपने रूठे लहजे में बोली थी। अरे नहीं यार, ऐसी तो कोई बात नहीं, बस मुझे। अच्छा छोड़ो, गले तो मिलो, इतने अरसे बाद मिल रहे हो। वो लड़की अब उसके गले में बाहें डालते बेबाकी से बोलती उसके गाल चूम गई थी। साथ खड़ी लड़की शोलों की जद में आई थी। इसकी हैज़ल ग्रीन आंखें लाल अंगारा हुई थी और इनमें तेज़ी से पानी भर आया था जिसे वो पीछे धकेल गई थी। और बताओ कैसे कटेगी दिन, कैसे कटी ये रातें? वो लड़की अब गुनगुना कर बोली थी। पूछो ना साथिया, जुदाई की बातें। ताहियां खानज़ादा की ज़ुबान भी बेख्तियार फिसली थी, जिसे सुनते महक चौधरी की बस हुई थी। वो अब अपनी बुक्स उठाते वहाँ से निकलने लगी थी कि इसकी कलाई किसी मजबूत हाथ में आई थी। वो इस लड़की को पीछे हटाते से एक झटके से अपनी तरफ खींच गया तो वो उसके सीने से आ टकराई थी। निगाहें ज़मीन में गड़ी हुई थी, देखने की हिम्मत कहाँ थी उसे किसी की बाहों में। लैला, मीट माई फियांसी, महक खानज़ादा। इसने फियांसी क्यों कहा? मनकूहा हूँ ना इसकी? शक की पहली लकीर पड़ने लगी थी। और महक, दिस इज़ लैला दुरानी, माई बेस्ट फ्रेंड। ताहियां खानज़ादा इसे देख कुछ ज़्यादा ही खुश था। बेस्ट फ्रेंड ही नहीं, चाइल्डहुड फ्रेंड हूँ। लैला दुरानी फिर से इससे चिपकने की कोशिश करने लगी थी। हेलो मिस लैला, आई एम महक चौधरी। उसने भी जताती नज़रों से देखते कुछ ना कहकर भी बहुत कुछ कह दिया था। वो बस उसे देख कर रह गया था। और बताओ अंकल आंटी कैसे हैं? आए हैं या फिर से तुझे अकेले भेज दिया? वो फिर से लैला से मुखातिब होते पूछने लगा था। आप लोग बातें करते, मैं चलती हूँ, महक ने खुद पर काबू पाते हुए कहा था। अरे नहीं, बैठो ना, मैं अभी तो आई हूँ और आप चल दी हैं। अपना खाना तो खा लें। सॉरी मैंने आप दोनों को डिस्टर्ब कर दिया है, आप लोग खाना खा रहे थे। आप लोग खाना खाएं, मैं चलती हूँ। मैं तो बस इस डफ़र से मिलने के लिए इतनी एक्साइटेड थी कि कुछ देख न सकी। अगेन सॉरी। वो दोबारा से सॉरी बोलते जाने लगी। नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, तुम मुझे कभी डिस्टर्ब नहीं कर सकती। तुम बैठो हमारे साथ, तुम्हारा फेवरेट पिज़्ज़ा मंगाया है, मिलकर खाते हैं। बल्कि रुको, मैं तुम्हारा वो स्पेशल सॉस भी मंगवाता हूँ। वो उसे बिठाते हुए वेटर को इशारा करते बुलाने लगा और वो वहाँ खड़ी अजनबी लग रही थी। आप भी बैठे ना महक, लैला दुरानी ने बैठते हुए उसे भी बैठने का कहा था। नहीं, मुझे देर हो रही है, मेरी क्लास का टाइम हो चुका है, आप लोग एंजॉय करें, मैं चलती हूँ। वो इतना कहते मुड़ी थी। किधर जा रही हैं? खाना तो खा लें। ताहियां खानज़ादा की आवाज़ ने उसके कदम रोके थे। नहीं, मुझे भूख नहीं है, वो बमुश्किल इतना ही कह पाई थी। भूख क्यों नहीं है? इतनी लड़ाई करके पिज़्ज़ा मंगवाया है और अब भूख नहीं है? ऐसे कैसे? चुपचाप यहाँ बैठो और खाना खाओ। वो तहकमाना लहजे में बोला था। लहजा भी बदल गया था, उस वक़्त थी लेकिन अब उड़ चुकी है। वो इतना कहते आगे बढ़ी थी। क्या मेरा यहाँ यूँ अचानक आ जाना बुरा लगा है? लैला दुरानी के सवाल ने फिर से पैर जंजीर किए थे। नहीं मिस लैला, मुझे क्यों बुरा लगेगा? आप लोग बचपन के दोस्त हैं, इतने अरसे बाद मिले हैं, ज़ाहिर है एक्साइटमेंट तो होगी ना। मैं भी अगर अपने किसी चाइल्डहुड फ्रेंड से इतने अरसे बाद मिलूँगी तो ऐसे ही रिएक्ट करूँगी। आप लोग बैठें, बचपन की यादें ताज़ा करें, लाइफ एंजॉय करें, मैं चलती हूँ। आपके बार वो रुकी नहीं थी। उसके कदम अब लाइब्रेरी की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन आज चाल में वो एतमाद नहीं था, बल्कि कदम लड़खड़ाए थे। वो कुछ क्यों नहीं कह रहा था? उसने मिसिस हान कहने की बजाय महक खानज़ादा क्यों कहा था? बीवी कहने की बजाय फियांसी क्यों कहा था? आज इन आँखों में अजनबियत क्यों महसूस हुई थी? रोज़ाना वो हज़ारों लड़कियों के पास से गुजरते उसे बेबाक इशारे करती थी, कहीं तो बहुत गलत जुमले भी कसती थी। कईयों ने तो महक को बाकायदा रोक कर धमकाया भी था, लेकिन वो बजाय घबराने के मुंह तोड़ जवाब दे दिया करती थी। लेकिन ये लड़की महक चौधरी को डरा गई थी। इसे खोने का खौफ पहली बार बैठा था दिल में। आंखों से आंसू गिरते, गालों को भिगोते ज़मीन पर गिरकर बेमौल हुए थे।
وہ پیچھے وہ حیران پریشان کھڑا اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا تھا۔ تمہاری فیانسی تو بہت ایٹیٹیوڈ والی ہے۔ بیجی تو بڑی تعریف کر رہی تھی۔ مہک کے وہاں سے جاتے ہی لیلا درانی بولی تھی، نہیں وہ ایسی بالکل نہیں ہے، مجھے لگتا ہے کسی بات کو لے کر ٹینس ہے، تم بیٹھو میں پتہ کرتا ہوں۔ وہ پریشان ہوتے ہوئے کہتے ہوئے جانے لگا تھا، میں 4 سال بعد آئی ہوں اور وہ بھی صرف تم سے ملنے کے لیے، اور تم مجھے اکیلا چھوڑ کر جا رہے ہو۔ لیلا درانی نے اس کا بازو پکڑتے سے روکا تھا۔ وہ ایک نظر اپنی کلائی پر ڈالتے دوسری نظر لیلا درانی کے چہرے پر ڈال گیا تو وہ معصومیت کی ہر حد توڑتے آنکھیں ٹپٹپاتے منہ بسوتے بولی تھی۔ تاہیانگ خانزادہ ٹھنڈی آہ بھر کر بیٹھ گیا۔ آخر بچپن کی دوستی تھی، رواداری بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے نا۔ وہ اپنی خوبصورتی کا جال بچھانے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ خوبصورتی نے اس مرد کو بھی اپنے جال میں پھانس لیا تھا۔ وہ اس کے ساتھ بیٹھے مزے سے پیزا کھاتے پرانی یادیں تازہ کر رہا تھا اور ادھر لائبریری میں کوئی اپنی جلد بازی پر پچھتا رہا تھا۔ ارے بھابھی آپ اکیلی، آپ کے شوہر کدھر ہیں؟ آج کیسے اکیلا چھوڑ دیا آپ کو؟ ہر ٹائم چپکے رہتے تھے، لیکن آج کیا ہوا؟ ارے تم نہیں جانتے، آج وہ واپس آ گئی ہے نا۔ لائبریری میں کھڑے اسٹوڈنٹس آج بکس پڑھنے کی بجائے ان دونوں کی لائف ڈسکس کر رہے تھے۔ وہ کون؟ کسی لڑکی کی آواز آئی تھی، وہی جو آج تک تاہیانگ خانزادہ کو انگلیوں پر نچاتی رہی تھی۔ سنا ہے بہت قریب تھے دونوں ایک دوسرے کے، اور یہ بھی سنا ہے کہ خان صاحب پرپوز کرنے والے تھے کہ وہ ابراڈ چلی گئی تھی۔ یہی یونیورسٹی میں ہی پرپوزل کی تیاری کی گئی تھی، پوری یونی کو سجایا گیا تھا۔ یہاں لائبریری کے سامنے ہی تو بہت بڑا سیٹ لگایا گیا تھا۔ وہ پھولوں کا بکے لیے انتظار کرتا رہ گیا اور مس لیلا درانی انہیں انتظار کرتے چھوڑ کر چلی گئی تھی، اور اب واپس آ گئی ہیں تو پیار پھر سے جاگ گیا ہوگا۔ اب وہ لوگ اس پر ترس کھانے لگے تھے۔ وہ وہاں کھڑی نہیں رہ سکتی تھی، تیزی سے وہاں سے نکلی اور اپنے چہرے کو بے-دردی سے رگڑ کر صاف کیا۔ آنکھوں کے ساتھ ساتھ گال اور ناک بھی سرخیاں چھلکا رہے تھے۔ وہ پیچھے کھڑا طنزیہ ہنستے اسے جاتے دیکھتا رہا۔ اس کے جانے کے بعد اس نے اپنی جیب سے ڈھیروں نوٹ نکالتے ان سب کو دیے اور ساتھ میں کچھ پیپرز بھی دیے۔ وہ اس کا شکریہ ادا کرتے خوش ہوتے وہاں سے نکلتے چلے گئے اور وہ کہا لگا کر ہنسنے لگا تھا۔ تاہیانگ خانزادہ لیلا درانی سے جان چھڑانے کے بعد اسے پوری یونی میں ڈھونڈنے لگا، لیکن وہ اگر وہاں ہوتی تو دکھتی نہ۔ وہ اب پریشان ہوتے اسے کال ملانے لگا۔ چند رنگ ٹون کے بعد کال ڈسکنیکٹ ہو جاتی اور پھر فون پاورڈ آف ہو گیا تھا۔ وہ اپنی گردن سہلاتے اب دوسرا نمبر ٹرائی کرنے لگا۔ چند لمحوں بعد کال اٹینڈ کر لی گئی تھی۔ نہیں بھائی، وہ میرے ساتھ تو نہیں ہے۔ انفیکٹ جب وہ آپ کے ساتھ گئی تھی مجھے اس کے بعد سے نظر ہی نہیں آئی۔ فون سے آتی آواز سنتے وہ سچ میں پریشان ہوا تھا۔ وہ تو آج کل گاڑی بھی نہیں لا رہی تھی تو گئی کیسے؟ یہ خیال ذہن میں آتے وہ پارکنگ ایریا کی طرف بڑھا۔ اپنی گاڑی نکالتے وہ روڈ پر اسے ادھر ادھر تلاش کرنے لگا، لیکن وہ کہیں ہوتی تو نظر آتی نہ۔ موبائل فون ہاتھ میں پکڑے مسلسل نمبر ڈائل کرتے جا رہا تھا، لیکن تنگ آ کر وہ فون ڈیش بورڈ پر پٹک گیا اور ایک ہاتھ سے ڈرائیو کرتے دوسرے ہاتھ سے کبھی سر سہلاتا تو کبھی چہرہ۔ وہ ایسے کیسے مجھے بتائے بغیر جا سکتی ہے؟ وہ میرے بغیر جا کیسے سکتی ہے؟ منہ میں بڑبڑاتے ہوئے گاڑی کی سپیڈ کو وہ حد تک تیز کر گیا تھا۔ چودھری ولا کا 1 گھنٹے کا راستہ وہ 10 منٹ میں طے کرتے۔ جب چودھری ولا پہنچا تو گارڈز نے جلدی سے گیٹ کھول دیے اور وہ گاڑی وہیں چھوڑتے چابی گارڈز کی طرف پھینکتے اندر کی جانب بڑھا۔ سامنے سب تیار کھڑے تھے کہیں جانے کے لیے۔ ان میں وہ بھی کھڑی تھی۔ آنکھوں کی سرخی اور سوجن بتا رہی تھی کہ محترمہ جی بھر کر رونے کا شغل فرما چکی ہیں، لیکن ان میں لگا گہرا کاجل کچھ اور بھی وضاحتیں دے رہا تھا، جیسے کہ وہ اپنے اندر کا درد چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہو۔ ارے آؤ بیٹے، اچھا ہو گیا تم بھی آ گئے، ہم نکلنے ہی والے تھے ایئرپورٹ کے لیے۔ اسے دیکھتے رچنا چودھری نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ ایئرپورٹ کس لیے؟ وہ اس سے نظریں ہٹائے بنا بے دھیانی سے پوچھنے لگا تھا۔ لو جی، جیجو کو یاد ہی نہیں، میرب نے کندھے اچکاتے کہا تھا۔ کیا یاد نہیں؟ اس کے یہ الفاظ سنتے اس کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ اسے اندر تک تکلیف دے گئی تھی۔ ان کا دھیان مہک سے ہٹے تو کچھ اور یاد ہونا۔ اس بار وہ چونکا تھا۔ فکر نہ کریں آپی، آج کل مہک کے علاوہ بھی بہت سی مصروفیات ہیں جناب کی۔ طنز کا تیر سینے میں گھونپ دیا گیا تھا۔ شادی کروا کر بہنوں کو لوگ بھول جاتے ہیں۔ اس نے آگے بڑھتے ابیحا کے سر پر ہاتھ رکھتے اسے بہن کا مان دیا تو وہ بھی شکوہ کر گئی۔ سوری بچے، پچھلے دنوں کچھ ضروری کام تھے جو نپٹانے زیادہ ضروری تھے۔ وہ شارب کی طرف بڑھتے اسے گلے سے لگا گیا تو شارب نے تشکرانہ نگاہوں سے اسے دیکھا تھا، لیکن شارب کی آنکھوں میں ٹوٹے ہوئے کانچ کی کرچیاں اسے صاف دکھائی دی تھیں، جو بظاہر تو نظر نہیں آتی، لیکن ان کی تکلیف کی شدت کا احساس واضح نظر آتا ہے۔ اپنوں کی دی گئی تکلیف اور وہ بھی ماں کی
شارب ٹوٹ چکا تھا اور اسے کیسے سمیٹا گیا تھا اس بات کا اندازہ صرف تاہیانگ خانزادہ اور ابیہا کو ہی تھا۔ میرے جیسا غریب بندہ کہاں کسی کو یاد رہتا ہے، پھر بھلا وہ دیس سے باہر جائے یا دنیا سے۔ میں اگر مر بھی جاؤں گی نا تو بھی انہیں خبر تک نہیں ہوگی۔ سندس کا شکوہ سب کو لرزا گیا تھا۔ سندس، کیا اول فول بک رہی ہو؟ شپ شپ بولو سندس کی بچی۔ پہلا جملہ رچنا چودھری نے اور دوسرا مہک نے کہتے اسے ڈپٹا تھا۔ پردیس جا رہی ہو، کچھ اچھا بولو، تقدیر کا کچھ پتہ نہیں چلتا، کبھی کبھی منہ سے نکلی فوراً سن لی جاتی ہے۔ 1000 دفعہ تم لوگوں کو سمجھا چکی ہوں کہ منہ کھولنے سے پہلے سوچ لیا کرو کہ کیا نکلے گا اس منہ سے، لیکن مجال ہے جو تم لوگوں کو اثر ہو جائے۔ ایک تو پہلے ہی میرا دل نہیں کر رہا اسے اکیلے پردیس بھیجنے کا، اور اوپر سے تم لوگوں کی یہ باتیں۔ رچنا چودھری اب اپنے دل کے وسوسے سے سب کو سمجھانا کم ڈرا زیادہ رہی تھی۔ کچھ نہیں ہوتا بیگم، وہاں سبیہہ ہے نا، اور اس کے کزن بھی وہی ہیں، اور پھر کچھ مہینوں کی بات ہی تو ہے۔ تاہیانگ اور شارب لوگ بھی تو جا رہے ہیں اسپیشلائزیشن کرنے۔ آلیان چودھری نے سندس کے گرد حصار مضبوط کرتے کہا تھا۔ میرا جانا تو ایک ہی شرط پر ہوگا، اگر آپ لوگ منظور کر لیں تو میں آج ہی اپنی مسز خان کا ہاتھ پکڑ کر اس کے ساتھ چل دوں گا، ورنہ تو بھول ہی جائیں۔ وہ اپنی ٹون میں واپس آتے سے بے باک انداز سے بولتے مہک کو آنکھ ونک کر گیا تھا۔ پھر تو بھول ہی جاؤ برخودار۔ سامنے بھی آلیان چودھری ہی تھے جن کے لیے ان کی بیٹی کا فیصلہ ہی پتھر پر لکیر تھا۔ ایمان سے ساسو ماں سچ سچ بتائیے گا، آپ کو سسر جی کی قسم، کیا ہماری مسز بھولنے والی چیز ہیں؟ اس نے اپنی ساس کے گرد حصار بناتے اپنی مسز کی طرف دیکھتے آنکھ ونک کرتے پوچھا تھا۔ شرم تو چھو کر نہیں گزری تجھے؟ رچنا چودھری نے اس کا کان کھینچتے ہوئے کہا تھا۔ ارے ماں کان چھوڑ دیں پلیز، کچھ تو عزت رہنے دیں مسز کے سامنے۔ وہ اب اپنے کان چھڑواتے ہوئے بولا تھا۔ سب کا کہا مشترکہ تھا، اس نے نظریں نہیں اٹھائی تو دل میں تکلیف اٹھی تھی، اور چہرے کا سرد پن تو سانس کھینچنے کے لیے مترادف تھا۔ جہاں سب کہے لگا کر ہنس رہے تھے وہیں وہ چہرے پر ہلکی سی اسمائل لیے ڈھیٹوں کی طرح وہاں موجود تھی۔ وہ اپنی تکلیف میں گھر والوں کی خوشی برباد نہیں کر سکتی تھی۔ ابھی تو سب کچھ ٹھیک ہوا تھا، ابھی تو چودھری ولا میں خوشیاں لوٹی تھیں، وہ کیسے انہیں برباد کر سکتی تھی؟ ابھی بہت سی ذمہ داریاں تھیں اس کے سر پر۔ آلیان چودھری اب زیادہ تر بیمار رہتے تھے، ابیہا کا گھر ابھی بسا تھا، سندس کو بھی تو آج ہی ابراڈ بھیج رہی تھی۔ چھوٹے تینوں ابھی بہت چھوٹے تھے، اسے اپنی ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ آلیان چودھری کے ساتھ ان کا بزنس بھی دیکھنا ہوتا تھا۔ آج کل کوئی اعتبار کے قابل نہیں تھا، جہاں اپنے اپنوں کا خون کرنے کو تیار کھڑے ہوں، کبھی اپنے مفاد کی خاطر تو کبھی جائیداد کی خاطر، اور کبھی حسد میں جلتے ہوئے۔ تو ایسے میں آلیان چودھری کا ایک اجنبی پر بھروسہ کرنا کیا ٹھیک رہے گا؟ اسی وجہ سے وہ کبھی کبھار ٹائم نکال کر آفس بھی جانے لگی تھی، لیکن ابھی تک وہ دشمن جہاں ہر قدم پر ساتھ کھڑا ہوتا ہے، لیکن آخر کب تک؟ ابھی تو بہت سی منزلیں تھیں جو کٹھن تھیں، جنہیں اسے خود ہی طے کرنا تھا، اور وہ بھی شاید ننگے پیر۔ وہ سندس کو چھوڑ کر واپس چودھری ولا جا رہے تھے، تاہیانگ خانزادہ اسے زبردستی اپنی گاڑی میں بٹھا کر وہاں سے نکلا۔ مجھے آپ کے ساتھ کہیں نہیں جانا، گاڑی روکیں، وہ غصے سے چلاتے ہوئے بولتی گاڑی کا دروازہ کھولنے لگی تو تاہیانگ خانزادہ گاڑی کے دروازے لاک کر گیا۔ میں سب کے بیچ میں کوئی بدمزگی نہیں چاہتا تھا، اس لیے خاموش رہا، لیکن اب اور نہیں، مجھے میرے چند سوالوں کے جواب دے دیں، پھر گھر چھوڑ آؤں گا۔ وہ گراتے ہوئے بولتے اسے وہ محبوب تو لگ ہی نہیں رہا تھا جو اس کا دیوانہ بنا پھرتا تھا۔ وہ اس کے گرانے پر سہم گئی تھی، یونی سے اکیلی کیوں نکلی؟ اس کے پہلے سوال پر ہی دل بیٹھ گیا تھا۔ جسے اپنی غلطی کا احساس نہیں، اس سے شکایت کیسی؟ مجھے گھر جلدی پہنچنا تھا، مختصر جواب دیا گیا۔ اچھا تو کیا میں لیٹ کر دیتا ہوں؟ وہ طنزیہ لہجے میں بولا تھا۔ تو کیا نہیں کرتے؟ سوال کے پیچھے چھپی شکایت اور اکتاہٹ صاف دکھائی دے رہی تھی۔ تو میرا ساتھ اچھا نہیں لگتا؟ سوال تھا یا طنزیہ جواب سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ مجھے اگنور کیوں کر رہی ہیں؟ اس کی خاموشی پر اگلا سوال کیا گیا۔ میں اگنور کر رہی ہوں؟ میں؟ اس نے اپنے سینے پر انگلی رکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ کیا واقعی ایسا ہے؟ آنکھوں میں شکوہ تھا یا درد؟ تو کیا میں کر رہا تھا؟ ادھر بھی انجان بننے کی باتیں، کیا خوب کہا تھا اس نے۔ تو نہیں کر رہے ہیں کیا؟ ادھر سے بھی یہی شکوہ کیا گیا۔ اچھا، کب کیا میں نے اگنور؟ انجان بننا تو کوئی تاہیانگ خانزادہ سے سیکھے، بولے نا، جواب نہیں ہے کیا؟ کب کیا میں نے اگنور؟ وہ اس کی خاموشی پر تل ملا ہی تو اٹھا تھا جب پرانی دوستیاں نبھانے کے لیے نئے رشتے بلائے بیٹھے تھے۔ جواب تھا یا شک کا وہ ناگ جو اس رشتے کو زندہ نگلنے والا تھا۔
ताहियां खानज़ादा अपनी उम्र डालने वाली हंसी पर बमुश्किल काबू पा रहा था। तो जेलिस हो रही हैं मिसिज़ हान, वो सिर्फ दोस्त है मिसिज़ हान, सफाई देने की कोशिश की गई थी। मिसिज़ हान नहीं, महक चौधरी, यही कहा था ना कि फियांसी हैं, तो फियांसी मिसिज़ हान तो हो नहीं सकती। अंदर का कर्ब जो दबा था बाहर आने लगा था। वो बस देखता रह गया। गलती तो हो गई थी ना, और वो भी दूसरी दफ़ा। मुझे अब घर छोड़ दें प्लीज़, आपने प्रॉमिस किया था, वो इल्तिजा करते हुए बोली थी। वो जब गाड़ी दोबारा स्टार्ट कर गया तो छोड़ूंगा अल्फाज थे, या फिर छोड़ ही दें तो अच्छा है। अगली बात पर गाड़ी एक झटके से रुकी थी। क्या कहा, दोबारा कहना ज़रा, मैंने ठीक से सुना नहीं। वो आपके धाड़ते हुए बोला था। महक का सर डैशबोर्ड से टकराते टकराते बचा था। ताहियां खानज़ादा आगे हाथ रख कर उसे बचा गया था। मैंने कहा मुझे छोड़कर अपना लें अपनी पहली मोहब्बत को, जिसे प्रपोज करने के लिए पिछले 4 सालों से इंतज़ार कर रहे थे। अब आ गई है तो अपनी सारी हसरतें पूरी कर लें। जितना भी खुद को मजबूत बना लेती, आंखों ने दगा कर ही जाना था, सो कर गई थी। आवाज़ में नमी महसूस करते वो थोड़ा धीमा पड़ा था। इस तरह के फतूर दिमाग में आते कहाँ से हैं? वो अब अपना चेहरा उसकी जानिब मोड़े, उसके चेहरे को दोनों हाथों से अपनी तरफ मोड़कर पूछने लगा था। उसे महक जैसी बोल्ड लड़की से कम इस तरह के रिएक्ट की उम्मीद नहीं थी। पागल हूँ ना, कुछ भी इमेजिन कर लेती हूँ। वो अब रोने लगी थी, आंखें दगा करते बरसात की तरह बरसने लगी थी। किसने तुम्हारे दिमाग में ऐसे फतूर बिठाए हैं? अब वो आपसे तुम पर आ गया था। रिश्ते का एहतराम ख़त्म होता जा रहा था। सारी यूनी में यही बातें हो रही हैं, लेकिन आपको इनके नाज नखरे उठाने से फुर्सत मिले तो पता चले कि आसपास क्या हो रहा है। वो अब थोड़ा तड़क कर बोली थी। वो इसकी दिली कैफियत समझने की कोशिश करते नाकाम हो रहा था। वो नहीं, इश्क नाकाम हो रहा था। क्या चाहती हैं? फिर से एहतराम किया गया था। सवाल था, या फिर जान छुड़ाने का बहाना? जान छोड़ना चाहती हूँ। ये सुनते अंदर आग लगी थी। कैसे छोड़ेंगी जान? इस सवाल पर आंखों में आंखें डालते देखा गया तो इन हैज़ल ग्रीन आंखों में ताहियां खानज़ादा को अपना दिल डूब कर उबरता हुआ महसूस हुआ था। वो इनसे आंसू अपने होंठों से चुनने लगा था। आंखों ने तेज़ी से बरसना शुरू कर दिया था। वो उसे दोनों बाजुओं में उठाते अपनी गोद में बिठा गया था। प्लीज़ मिसिज़ हान, जान निकालनी है तो एक ही दफ़ा जहर दे दें या फिर सूली पर चढ़ा दें, लेकिन ये आंसू बहाकर तिल तो ना मारें। वो मुसलसल आंसू अपने होंठों से चुनते हुए अब बोला था। कोई किसी की खातिर नहीं मरता, हर किसी की मौत उसके मुकर्रर वक्त पर होती है। ये सब अफसानवी बातें हैं। वो उसकी गोद से निकलने की कोशिश करते हुए बोली थी। जिस दिन मैं जान से जाऊंगा ना, तुम समझ जाओगी। वो उसके माथे पर अब लब रखते बोला था। प्लीज़ थोड़ी देर यूं ही बैठी रहो। वो इल्तिजा करते उसे गोद में बिठाए ही गाड़ी दोबारा से स्टार्ट कर गया था। ये किधर लेके जा रहे हैं? मैंने कहा ना मुझे घर जाना है। वो चौधरी विला से अपोजिट साइड गाड़ी मोड़ गया तो वो फिर से मचलते हुए उसकी गोद से निकलने की कोशिश करते हुए बोली थी। वो अब लबों पर लब रखते उसे अपने तरीके से खामोश करवाते गाड़ी की स्पीड बढ़ा गया था। अगले 10 मिनट में सरीना होटल के सामने पहुंच चुका था। होटल के सामने पहुंचते वो उसे गोद से साथ वाली सीट पर करते गाड़ी होटल के अंदर ले जाने लगा तो महक ने फिर से लाक खोलने की कोशिश की। इनफ महक, वो अब धाड़ा था तो वो नाजुक सी लड़की सहम गई थी। वो गाड़ी रोकते बाहर निकलकर इसकी साइड आते दरवाज़ा खोलकर हाथ बढ़ा गया तो वो कांपते हाथ को उसके हाथ पर रख गई थी। वो उसका कपकपाना महसूस करते मुस्कुराते हुए उसकी हथेली पर लब रखते मुस्कुराते हुए उसे अब देखने लगा था। वो तो पल में रंग बदलता था, बिल्कुल एक गिरगिट की तरह। वो उसे अब कुछ समझने लगी थी। अपनी गलती का एहसास शिद्दत से होने लगा था। मोहब्बत हुई क्यों थी और उसके साथ, और अगर कम वक्त हो ही गई थी तो इजहार करने की क्या ज़रूरत थी। वो लरसते हुए उसके साथ चल रही थी और वो उसके लरसते वजूद को अपने बाजुओं के हिसार में लिए आहिस्ता आहिस्ता चलते आगे बढ़ने लगा था। सामने का मंजर मिसमराइज करने वाला था। सामने बने गार्डन में हर तरफ फेरी लाइट्स जगमगा रही थी। राहदारी में दोनों साइडों पर बड़ी बड़ी लाइट्स यूं आगे बढ़ रहे थे, साथ साथ जलती जा रही थी। थोड़ा आगे जाते से महसूस हुआ कि उसके पैरों के नीचे नरम कालीन बिछे हैं। वो नज़रें झुकाकर देखने लगी तो सारे रास्ते पर फूलों की रफश बिछी थी, लाल गुलाबों की। ऊपर वो सिंपल सफ़ेद सैंडल पहने चांदी से ज़्यादा चमकते पैरों में डायमंड पायल भी पहने हुए थी। उसी के नाम की पायल थी। इसे ये पायल भी अब जंजीर लग रही थी। और ऊपर सफ़ेद पैरों को छूती अनारकली फ्राक पहने, इस पर सफ़ेद
سفید اور ریڈ کلر کا دوپٹہ جو فراق پر کی گئی ایمبرائڈری سے میچنگ تھی، پہنے ہوئے کسی دوسرے جہاں سے آئی ہوئی پری ہی لگ رہی تھی۔ وہ بھی سفید کلر کا سوٹ جو اس کی شخصیت کا خاصہ تھا پہنے ہوئے تھا، ساتھ میں سفید شوز پہنے، کالے سیاہ بال ماتھے پر بکھرے ہوئے تھے۔ اس کے ساتھ چلتے میچ فار ایچ ادر لگ رہے تھے، ایسے لگ رہا تھا جیسے دونوں ایک دوسرے کے لیے ہی بنے ہوں۔ وہاں موجود ہوٹل کا سٹاف رک رک کر انہیں دیکھ رہا تھا۔ بہت فرصت سے بنایا ہے دونوں کو بنانے والے نے، ایک لڑکا دوسرے سے کہہ رہا تھا۔ ہاں سچ میں کیا غضب کی جوڑی ہے، ان کے ساتھ کھڑی لڑکی نے کہا تھا۔ وہ اسے اپنی نگاہوں میں بسائے آگے بڑھنے لگا تھا۔ سر جب یہ کام اپنے ہاتھوں سے کر رہے تھے تو مجھے آنے والی سے حسد ہو رہا تھا کہ وہ کون خوش نصیب ہے جس کے لیے اتنا ہینڈسم بندہ اتنی محنت کر رہا ہے۔ لیکن میم کو دیکھ کر مجھے اب رشک آ رہا ہے، ایسے ہینڈسم بندے کے ساتھ اسی طرح کی پری ہونی چاہیے۔ اب ایک اور لڑکی کی آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی تھی۔ دل پر پڑنے والی شک کی دھول اب مٹنے لگی تھی۔ ہیزل گرین آنکھیں کالی سی آنکھوں میں اور کالی سیاہ سمندر سی گہری آنکھیں ہیزل گرین آنکھوں میں دیکھتے آگے بڑھ رہی تھیں۔ ادھر ادھر دیکھنے کی فرصت ہی کسے تھی اب؟ تم جب سامنے ہو میرے تو دنیا ثانوی سی لگتی ہے، تم جب سامنے ہو میرے تو دنیا ثانوی سی لگتی ہے، ادھر ادھر دیکھنے کی فرصت اب کسے ہے؟ نظر میں ٹھہر گئی ہے بس تصویر یار، یہ دل تو اب کسی منظر کا نہیں رہا۔ لبوں پہ تیرا ہی نام ہے، سانسوں میں بسی ہے خوشبو بس تیری۔ وہ اب اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں کے پیالے میں لیتے لبوں سے چھوتے گمبھیر لہجے میں بول رہا تھا، اور وہ اس کی ہر بات پر ایمان لے آئی تھی۔ میں نہیں جانتا کہ تم نے یونی میں کیا سنا یا کسی نے تمہیں کیا بتایا، اور نہ ہی مجھے یہ سب جاننے میں کوئی دلچسپی ہے، کیونکہ جس رستے گزرنا نہیں اس کے بارے میں تفصیل کیوں جاننی۔ مجھے غرض ہے تو اپنی زندگی سے، اپنی مسز ہان سے۔ ہاں میں نے لیلا کے سامنے اپنا رشتہ ظاہر نہیں کیا، یہ میری غلطی ہے، لیکن میں نے ضروری نہیں سمجھا تھا کہ ہر ایرے گہرے کے سامنے اپنے رشتے کا شو کروں، سو میں نے نہیں بتایا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں نے غلط کیا ہے، مجھے اپنے رشتے کے بارے میں بتا دینا چاہیے تھا، تو صبح ہی میں سب کے سامنے پھر سے اعلان محبت کے ساتھ ساتھ اعلان شادی بھی کر دیتا ہوں۔ وہ اب اس کا ہاتھ پکڑ کر اس ٹیبل کی طرف بڑھتے ہوئے کہہ رہا تھا جس پر وائٹ اور ریڈ کلر کے روزز کا ہارٹ بنا کر درمیان میں ویلوٹ کیس رکھا گیا تھا، اور ساتھ ہی ریڈ ہارٹ ویلوٹ کیک بھی پڑا تھا، ساتھ ہی کوک کے کین بھی رکھے گئے تھے۔ ساتھ پڑی کینڈل جن کی شمع روشن تھی وہ آہستہ آہستہ پگھل رہی تھی، جیسے مہک کا غصہ تاہیانگ خانزادہ کے آتش عشق میں آہستہ آہستہ پگھل کر ختم ہو رہا تھا۔ میں آئی ڈانس ود یو، وہ ہاتھ آگے بڑھاتے اس سے اب اجازت مانگ رہا تھا، اور وہ ٹرانس کسی کیفیت میں اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتی گئی تو تاہیانگ خانزادہ اسے لیے ساتھ بنے اسٹیج کی طرف بڑھتے اس پر چڑھتا ہے۔ اب دونوں ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھتے ہیں۔ پیچھے میوزک سٹارٹ ہو چکا ہے۔ تاہیانگ خانزادہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اسے اپنے نزدیک کرتا ہے۔ ایسے نہ مجھے تم دیکھو، سینے سے لگا لوں گا۔ گانے کے بول شروع ہوتے ہی وہ اسے گھما کر اپنے سینے پر سامنے لے آتا ہے اور پھر جھک کر اس کے کان کے نزدیک سرگوشی کرتا ہے۔ تم نہیں جانتی مہک، جب تم میری آنکھوں میں دیکھتی ہو تو وقت جیسے تھم سا جاتا ہے، اور تمہاری یہ آنکھیں خاموش رہ کر بھی میرے اندر شور مچاتی رہتی ہیں، جذباتوں کا ایک ایسا شور جسے صرف تم خاموش کروا سکتی ہو، اپنی محبت کی ٹھنڈی پھوار ڈال کر۔ وہ اب آہستہ سے اس کا ہاتھ پکڑے دوسرا سٹیپ لیتا ہے۔ تم کو میں چنا لوں گا، تم سے اس دل میں چھپا لوں گا۔ خطرہ ہے مہک آج تمہارے لیے، تم اگر مجھے ایسے ہی دیکھتی رہی تو میں واقعی تم سے چرا لوں گا۔ وہ اسے حیران در حیران کر رہا تھا۔ پہلے خود متمنی تھا کہ اس کی آنکھوں میں اپنا عکس دیکھنا چاہتا تھا، اور اب جب اس کی آنکھوں کے ساتھ ساتھ اس کے وجود کے ہر حصے میں وہ خود کو محسوس کر رہا ہے تو ساتھ میں اسے بھی ڈرا رہا ہے۔ وہ جلدی سے اپنی نظریں جھکا گئی تھی، دل میں جیسے طوفان برپا ہو، پسلیوں سے سر ٹکراتے وہ باہر نکلنے کو بےتاب۔ وہ اس کی دھڑکنوں کا شور بخوبی سن رہا تھا۔ تاہیانگ خانزادہ کے ہاتھ اس کی کمر کو مضبوطی سے جکڑے ہوئے تھے۔ گانے کی بیٹ تھوڑی تیز ہوئی تھی، آنکھوں میں وہی محبت، وہی آتش عشق۔ تم کو میں چرا لوں گا، تم سے اس دل میں چھپا لوں گا۔ تاہیانگ خانزادہ جھک کر اس کے بالوں کی مہک اپنے اندر اتارتا ہے۔ جانتی ہو مہک، جب تم پاس رہتی ہو نا تب دل کی دھڑکن بس دھڑکن نہیں رہتی، ایک دعا بن جاتی ہے۔
وہ اس کی مردانہ کلون کو اپنی روح کے اندر تک اترتا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ اور جب تم سے دور جانے کا سوچتا ہوں تو دھڑکنیں تیز ہونے لگتی ہیں۔ وہ اس کا ہاتھ اپنے دل کے مقام پر رکھتا ہے۔ سنو ذرا اس کا شور، یہ جو بے قابو ہو کر دھڑک رہا ہے نا، یہ صرف تمہارے لیے ہے۔ گانے کا کلائمیکس ہوتا ہے، وہ اسے اپنے حصار میں قریب کھینچتا ہے تو دونوں کی دھڑکنیں ایک ساتھ دھڑکنے لگتی ہیں۔ ایک بار کہہ دو کہ تم صرف میری ہو اور میرے ساتھ رہنے کو تیار ہو، ورنہ میں ہر روز تمہیں ایسے ہی پرپوز کرتا رہوں گا۔ وہ اسی طرح ڈانس کے مطابق سٹیپ لیتے، اس کی کمر اپنے سینے میں بھیجتے اس کے پیٹ پر ہاتھ باندھتا ہے تو اس کی گرم سانسوں کی مہک سے اس کی گردن جھلسنے لگتی ہے۔ کیسی آتش عشق اس کے اندر دہک رہی ہے جو اس کے وجود کو جلا کر راکھ کر رہی ہے۔ تم کو چرا لوں گا میں تم سے، دل میں چھپا لوں گا، گانے کے آخری بول اور تاہیانگ خانزادہ کی بے قراریاں۔ تمہارے لیے شاید یہ وقت ٹھیک نہیں، لیکن میرے لیے یہی صحیح وقت ہے جب ہمیں ہمیشہ کے لیے ایک ہو جانا چاہیے۔ مجھے اجازت دو کہ میں تمہیں اپنی پناہوں میں چھپا لوں اور ہم دونوں دو جسم ایک جان ہو کر اکٹھے براڈ چلیں۔ وہ اب اس کی گردن پر اپنے دہکتے لب رکھتے ہوئے اپنے جذبات کا اظہار کر رہا تھا۔ سنو مسز، تم میرے سامنے ہوتی ہو نا تو ساری دنیا پیچھے رہ جاتی ہے۔ نہ مجھے آوازیں سنائی دیتی ہیں اور نہ وقت گزرنے کا احساس ہوتا ہے۔ ہر طرف بس تم ہی تم ہوتی ہو۔ ادھر ادھر دیکھنے کی فرصت اب کسے ہے؟ میری آنکھیں صرف تمہارے چہرے کی آتی ہیں، یہ دل صرف تمہارے ذکر سے دھڑکتا ہے۔ میں نے بہت سے رشتوں سے اعتماد کھویا ہے سوائے تمہارے۔ سب کھونے کے بعد جب میں نے تمہیں پا لیا تو لگا کہ ساری کائنات پا لی ہے۔ مجھے ایسے لگا جیسے میرے رب نے میرا نصیب بدل دیا ہے۔ وہ اسے اپنے پیار میں بھگوتے ہوئے گمبھیر لہجے میں بول رہا تھا۔ تم جانتی ہو مہک، میں نے کبھی کسی کے آگے جھکنا نہیں سیکھا، لیکن تمہارے آگے یہ دل خود بہت جھک جاتا ہے۔ سب کو لگتا ہے کہ میں کمزور ہو جاتا ہوں تمہارے سامنے، لیکن میرا جھکنا میری کمزوری نہیں ہے، یہ وہ عشق ہے جو میرا غرور بھی تمہارے نام کر گیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ محبت وقتی ہوتی ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر محبت تم جیسی ہو تو وقت بھی رکنے پر مجبور ہو جائے۔ مہک، میں تمہیں صرف چاہتا ہی نہیں، عشق کرتا ہوں تم سے، بے انتہا عشق، بے حد و بے حساب۔ میرے عشق کی نہ کوئی حد ہے اور نہ کوئی اختتام۔ تم میرا جنون ہو، میرا رمز جنون۔ میں تمہیں مہک نہیں اپنے نام سے پکارنا چاہتا ہوں۔ تم صرف مہک نہیں، مہک تاہیانگ خانزادہ ہو۔ تم مانو یا نہ مانو، یہی حقیقت ہے اور یہ حقیقت میرے مرنے کے بعد بھی باقی رہے گی۔ مہک صرف تاہیانگ خانزادہ کی ہے۔ پلیز مہک، آج کوئی دل دکھانے والی بات مت کرنا، کوئی ایسی بات نہیں جو دل کو تکلیف دے۔ آج صرف محبت کی بات ہوگی اور محبت ہی پہننا اوڑھنا ہوگا، بس محبت اور کچھ نہیں۔ وہ کچھ کہنے کے لیے لب کھولنے لگی تھی تو اس نے ہونٹوں پر ہونٹ رکھتے ہوئے گمبھیر لہجے میں کہا تھا، چلیں جی آج کے لیے اتنا ہی، باقی کا اگلی ایپیسوڈ میں انشاءاللہ۔ جی تو جناب، کیسی لگی یہ ایپیسوڈ؟ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ آتش عشق کا سفر اچھا لگ رہا ہوگا، وہ بھی اپنے تاہیانگ خانزادہ اور اپنی مہک چودھری کے ساتھ۔ اگر اچھا لگے تو کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور اگر کہیں کوئی گڑبڑ یا پھر کچھ کمی لگے تو مشورہ دیں کمنٹ سیکشن میں۔ اب ایک دوسرے سے خدا حافظ کہتے ہیں، اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں اور ہنستے مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔